بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں اپنے بھائیوں کے لیے منڈی کی اپ ڈیٹ لے کر آیا ہوں۔ وہ منڈی ہے ٹھیم موڑ الہ آباد ضلع قصور کی۔ اس کے حوالے سے انفارمیشن یہ ہے کہ انٹری تو نہیں کر سکا، بولی کی آواز سن سکتے ہیں۔ جہاں پر میں گیا بولی رش اتنا تھا، رات کا ٹائم تھا، تو اچھی طرح آپ کو میں انٹری نہیں کر کے دکھا سکا اور صرف آواز ہی آپ کو آئے گی۔ تو الحمدللہ، تو میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ تک اچھی انفارمیشن دے سکوں۔ تو آئیے ان بھائیوں کے پاس چلتے ہیں اور معلومات لیتے ہیں کہ 60 کلو والا توڑا کتنے کا ملے گا، 60 کلو والا توڑا کتنے کا ہمیں ملے گا، اس کے بارے میں جانتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کی غلط فہمیاں ختم ہو جائے۔ آئیے آواز سنتے ہیں۔ 650 روپیہ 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 650